بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سب دوستوں سے گزارش ہے کہ ایک بار درود شریف پڑھ لیں. ایک بار درود شریف پڑھنے سے اللہ 10 مرتبہ رحمت فرماتے ہیں. روزہ کھولنے کی دعا. اللہم انی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت. ترجمہ: اے میرے اللہ، میں نے روزہ رکھا اور ایمان لایا تجھ پر اور بھروسہ کیا تجھ پر اور افطار کیا تیرے رزق پر. او اللہ، آئی فاسٹن فار یو اینڈ آئی بلیو ان یو اینڈ آئی پٹ مائی ٹرسٹ ان یو اینڈ آئی بریک مائی فاسٹ ود یور سسٹیننس.